नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पिछली वीडियो के अंदर मैं हज़रत हकीम लुक़मान रहमहुल्लाह उनकी नसीहतें औलाद की तरबियत के बारे में उनका किरदार वो पेश कर रहा था कि औलाद की तरबियत के अंदर हकीम लुक़मान का लहजा लीजिए। हकीम लुक़मान का लहजा लोगे तो औलाद की तरबियत बड़ी अच्छी होगी। औलाद की तरबियत अच्छी होगी तो फिर औलाद बड़ी होकर तुम्हें अच्छा सिला पेश करेंगे। औलाद बड़े होकर फिर तुम्हारे लिए सुकून का और तुम्हारी आँखों की ठंडक का ज़रिया बनेंगे। तो पहला काम मैंने कहा था लहजा लीजिए। अब आगे चलते हैं। हकीम लुक़मान ने अपने बेटे को जो पहली नसीहत की, हमें भी चाहिए हम लहजा नरम करने के बाद पहला काम जो करना है औलाद की तरबियत के अंदर, औलाद को सबसे पहले जो उसके दिल के अंदर, उसके दिमाग के अंदर जो बात उतारनी है वही उतारिए जो हकीम लुक़मान अपने बेटे के जहन दिल और दिमाग में उतार रहा है। बेटे को कह रहा है या बुनैया, पहले लहजा नरम, ओ मेरे प्यारे बेटे, ओ मेरे प्यारे लाल, मेरे प्यारे दिल के टुकड़े, मेरे प्यारे बेटे, ला तुशरिक बिल्लाह। पहली नसीहत, पहली बात बेटे को जो हमने समझानी है, बेटे को जो हमने अपने बतानी है, औलाद को बतानी है, वो पहला अक़ीदा समझा दीजिए, वो है ला तुशरिक बिल्लाह, कि मैं मेरे प्यारे बेटे अल्लाह के साथ कभी किसी को शरीक न करना, अल्लाह के साथ शिरक न करना। ये पहली बात है। ये हमने अपने बेटे के कान के अंदर, बेटे के दिल और दिमाग के अंदर, उसके सीने के अंदर ये बात हमने सबसे पहले उतारनी है। बेटा देखो, अल्लाह अकेला वाहिद मुश्किल कुशा है, अकेला वाहिद हाजत रवा है, अकेला वाहिद बिगड़ी बनाने वाला है, अकेला वाहिद नफ़े नुकसान का मालिक है। अकेला अल्लाह की ज़ात के अंदर भी उसका शरीक कोई नहीं, अल्लाह की सिफ़ात के अंदर भी उसका शरीक कोई नहीं। आसान सा जुमला, एक जुमला आपको देने लगा हूँ, वो जुमला आप अपने औलाद की ज़हनों के अंदर बिठा दीजिए, अपने ज़हनों में उतार लीजिए, अपने दिल और दिमाग के अंदर बिठा लीजिए। वो जुमला बड़ा प्यारा, वो ये है, अपने बेटों की तरबियत करते हुए पहला काम कि लहजा नरम, दूसरा काम ये करना है ला तुशरिक बिल्लाह। इसका तर्जमा अपने अंदाज़ के अंदर अपने बेटे के जहनों में उतारो। एक जुमला उनके दिल और दिमाग में बिठा दो कि बेटा अल्लाह का गैर, अल्लाह के बग़ैर कुछ नहीं कर सकता, और अल्लाह अकेला अपने गैर के बग़ैर सब कुछ कर सकता है। ये जुमला अपनी औलाद के जहनों में बिठा दीजिए कि अल्लाह का गैर, अल्लाह के बग़ैर कुछ नहीं कर सकता, और अल्लाह अपने गैर के बग़ैर सब कुछ कर सकता है। ये बात पहली बात की है कि फरमाया ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराना। कुरान के अंदर कहीं पे कहा ला तुशरिक बिल्लाहि शैया, किसी शय को भी अल्लाह के साथ, कहीं पे कहा ला तुशरिक बिल्लाहि अहदा, किसी एक को भी अल्लाह का शरीक न बनाना। ये मुख्तलिफ़ मौक़ों के ऊपर कुरान ने कहा, और वह कुरान की ज़ात ने, अल्लाह की ज़ात ने वाज़ेह तौर पे ये भी कह दिया कि मैं हर गुनाह माफ़ कर दूँगा। कलमा पढ़ लेने के बाद, ईमान के बाद जितने गुनाह होंगे मेरी रहमत से वो माफ़ हो सकते हैं, मैं माफ़ कर सकता हूँ। अगर तुम्हारे नाम अमाल के अंदर शिरक हुआ, याद रखो मैं शिरक गुनाह ऐसा है इसको माफ़ नहीं करूँगा। शिरक की तारीफ़ क्या है? शिरक कहते किसे हैं? यानी अल्लाह की ज़ात, उसके साथ अल्लाह का गैर, जो भी अल्लाह का गैर है, गैर उर्दू वाला नहीं, यानी अल्लाह के अलावा जो कुछ भी है, अल्लाह के सिवा जो कुछ भी है, वो नबी हैं, वो फ़रिश्ते हैं, वो वली हैं, वो कुतब हैं, वो अब्दाल हैं, जो कुछ भी है, अल्लाह किसी का मोहताज नहीं, अल्लाह के अलावा हर चीज़ अल्लाह की मोहताज है। यानी अल्लाह जो कुछ करना चाहें, अल्लाह की किसी की ज़रूरत नहीं है, और हमें हर काम करने के लिए अल्लाह की ज़रूरत है। ये अल्लाह की ज़ात ने इंसान की फ़ितरत के अंदर भी तौहीद रखी हुई है। हर इंसान की फ़ितरत में तौहीद है। एक आदमी अफसर है, अपने ओहदे के ऊपर बैठा हुआ है, वो कभी बर्दाश्त नहीं करता कि मेरी कुर्सी के ऊपर मेरा नौकर बैठ जाए, कभी कोई अफसर बर्दाश्त नहीं करता। चलो नौकर तो दूर की बात, DSP जो है वो अपनी कुर्सी के ऊपर SP SHO को बैठा हुआ बर्दाश्त नहीं करता, अपनी कुर्सी के ऊपर किसी आम थानेदार को बैठा बर्दाश्त नहीं करता।
عام سپاہی کو بیٹھا برداشت نہیں کرتا، وہ کہتا ہے یہ میری کرسی ہے، حالانکہ یہ کرسی عارضی ہے، اس کا عہدہ عارضی ہے، لیکن اس عارضی عہدے کے اوپر بھی وہ کسی اور نوکر اپنے سے نیچے آدمی کو بیٹھنا اس کو برداشت نہیں۔ کرسی تو دور کی بات ہے، یہ بڑے لوگ جتنے بھی ہیں، افسر جتنے بھی ہیں، یہ ان کے لیے واش روم پیشاب کرنے کے لیے، گندگی نکالنے کے لیے ایک جو واش روم بنا ہوتا ہے، اس واش روم کے اندر بھی عام سپاہی کو جانے کی اجازت نہیں۔ حالانکہ واش روم میں جو اس نے کرنا ہے وہی سپاہی نے کرنا ہے، لیکن اس کو بھی یہ بھی برداشت نہیں کہ میرے واش روم کو میرا ماتحت استعمال کرے۔ یہ اللہ نے فطری طور پہ انسان کے اندر یہ توحید رکھی ہوئی ہے۔ آدمی کی شادی ہو جائے وہ کبھی برداشت نہیں کرتا کہ جس کا نکاح میرے ساتھ ہوا ہے، میری بیوی، وہ کسی کی طرف نظر اٹھا کے دیکھے، کسی سے یوں پیار بری باتیں کرے، اس کی غیرت کبھی برداشت نہیں کرتی۔ یہ فطرت ہے انسان کی، اپنی جگہ پہ وہ دوسرے کو نہیں دیکھنا چاہتا، یہ فطرت انسان کے اندر ہے۔ حالانکہ انسان عارضی ہے، اس کا عہدہ عارضی، اس کی ملکیت عارضی، لیکن پھر بھی یہ برداشت نہیں کرتا۔ اللہ کی ذات کہتی تیرے پاس جو کچھ ہے یہ عارضی ہے، اپنی عارضی عہدے کے اوپر تو کسی غیر کو برداشت نہیں کرتا، اپنے سے نیچے والے کو برداشت نہیں کرتا، تو میرے پاس جو کچھ ہے وہ تو میرا ہے، وہ تو ابدی ہے، وہ تو نہ ختم ہونے والا، میری کرسی تو ابدی ہے جس کو فنا نہیں ہے، ہر چیز کو فنا۔ لیکن قرآن کہتا ہے کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر چیز کو فنا ہے لیکن اللہ کی ذات کو فنا نہیں ہے، اللہ کی صفات کو فنا نہیں، اللہ کی ذات کو فنا نہیں۔ تو کہتے جو تم عارضی زندگی کے ساتھ، عارضی عہدے کے ساتھ اپنے علاوہ کسی اور کو برداشت نہیں کرتے، تو مستقل جو میرے پاس کرسی ہے، میں اپنے علاوہ اپنے غیر کو کیسے برداشت کر سکتا ہوں اپنے ساتھ؟ اس لیے پہلا جملہ یہ اپنی اولاد کے ذہنوں میں بٹھا دیجئے، حکیم لقمان کی یہ بات دل و دماغ کے اندر بچوں کے اتار دیجئے۔ اگر یہ بچے کے دل کے اندر یہ بات توحید کی اتر گئی تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم بچے کو کہتے ہیں بچہ وہ دیکھو یہ کام نہ کرو، وہ تمہارا ابو دیکھ رہا ہے، یہ کام نہ کرو تمہاری امی دیکھ رہی ہے، یہ کام نہ کرو بیٹا تمہارا چاچو دیکھ رہا ہے، فلاں آدمی دیکھ رہا ہے، نہ کرو۔ ہم نے بچے کے ذہن میں یہ بٹھا دیا کہ جب چاچو دیکھے، جب باپ دیکھے، جب ماں دیکھے تو کام نہ کرو، تو بچہ باپ کے سامنے نہیں کرتا، ماں کے سامنے نہیں کرتا، چاچو کے سامنے نہیں کرتا۔ بچے کے ذہن کے اندر ہم نے یہ بٹھا دیا کہ ان کے سامنے نہیں کرنا، ان کے سامنے بچہ نہیں کرتا۔ اگر ہم نے بچے کے بچپن کے اندر یہ دل و دماغ میں اتار دیا بیٹا یہ کام نہ کرو، اللہ دیکھ رہے ہیں، یہ کام نہ کرو، اللہ ہمارے سامنے ہے، بیٹا نہ کرو، اللہ ہر جگہ موجود ہے، ہمیں دیکھتے ہیں، اللہ کے سامنے ایسا کام نہیں کرتے، اللہ دیکھ رہے ہیں۔ جب ہم بچپن کے اندر یہ بچے کے دل میں بات اتار دیتے، خدا کی قسم یہ کبھی بھی کوئی غلط کام نہ کرتا۔ ہم نے دل کے اندر اتارا یہ ہے تمہارا باپ نہ دیکھے، تمہارا چاچو نہ دیکھے، برادری کے لوگ نہ دیکھے، فلاں نہ دیکھیں۔ بچہ ان سے سامنے گناہ کرتے ہوئے تو ڈرتا ہے، رب کے سامنے گناہ کرتے ہوئے ڈر نہیں لگتا، اس لیے کہ اس کے دل میں یہ بات اتاری نہیں ہم نے کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ تو پہلا بات ہم اگر دل کے اندر یہ اتار دیں بیٹا اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کے بغیر کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ جو چمچے گیری کرتے ہیں، یہ اس کے پاؤں کو ہاتھ لگاتے ہیں، جی کرتے ہیں، لوگوں کے سامنے جھکتے ہیں، یہ ساری باتیں تب ہیں کہ ہمارے دل کے اندر توحید نہیں ہے۔ ہمارے اندر اگر توحید بس جائے کہ اللہ کا غیر، اللہ کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا، یہ جملہ اگر ہمارے دل و دماغ کے اندر اتر جائے تو یہ تو یہ جو ہمارے جی کرتے ہیں، یہ جو ہم چمچہ گیری کرتے ہیں، یہ ساری عادتیں ہمارے اندر سے نکل جائیں، ہمارے بچوں کے اندر سے نکل جائیں۔ تو قرآن نے کہا حکیم لقمان کی دو بات ذکر کرتے ہوئے، پہلی بات میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر یہ کی کہ اپنا لہجہ نرم کیجئے، اولاد کی تربیت اچھی ہوگی۔ اولاد کی تربیت کے اندر دوسرا کام ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنے بچے کے ذہن کے اندر بچپن ہی سے اللہ کا خوف بٹھا دینا ہے۔ اگر ہم گناہ کرتے نا، ہماری اب تربیت بچپن سے ایسی نہیں ہوئی، ہمارے دلوں کے اندر اگر توحید نہیں بٹھائی ہوئی تو کیا کرتے ہیں کہ بچہ گناہ کرتا ہے، کمرے کا دروازہ لگا کے بند کر کے، تھوڑا سا دروازہ ہوا کے ذریعے سے بھی کھلتا ہے تو فوراً ڈر جاتا ہے، اٹھ بیٹھتا ہے کہ کوئی آ تو نہیں گیا، پردہ بھی حرکت کرتا ہے، وہ اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے، کوئی آ تو نہیں گیا، کسی نے دیکھ تو نہیں لیا۔ اگر ہم نے اس کے دل کے اندر یہ بٹھایا ہوتا
اللہ دیکھ رہا ہے، وہ پردوں کے اندر بھی گناہ نہ کرتا، وہ دیواروں کے پیچھے بھی گناہ نہ کرتا، وہ چار دیواری کے اندر بھی گناہ نہ کرتا۔ اصل بات یہی ہے ہم نے اولاد کی تربیت ایسے نہیں کی۔ تو یہ دو باتیں ہیں، پھر آگے ان کی تربیت کے حوالے سے کہ تیسری بات حکیم لقمان نے اپنے بیٹے کو کیا کی ہے، اس کے اوپر پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر بات کریں گے۔ دعا ہے کہ اللہ کی ذات ہمیں اپنی اولاد کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔